صدیق کی صداقت ہے جانتا زمانہ، صدیق کی صداقت ہے جانتا زمانہ، اسلام پر لٹایا تنمن اور آشیانا، اسلام پر لٹایا تنمن اور آشیانا، صدیق کا نبی کو کندھوں پہ اٹھانا، صدیق کی صداقت ہے جانتا زمانہ، صدیق کی صداقت ہے جانتا زمانہ، اسلام پر لٹایا تنمن اور آشیانا، جب غار طور میں سر آقا کا گود میں تھا، جب غار طور میں سر آقا کا گود میں تھا، جب غار طور میں سر آقا کا گود میں تھا، بے قصد آنسوؤں کا رخ مصطفیٰ پہ آنا، صدیق کی صداقت ہے جانتا زمانہ، صدیق کی صداقت ہے جانتا زمانہ، اسلام پر لٹایا تنمن اور آشیانا، مانگا نبی نے جب کچھ سارا تھا سارا اٹھا کے لائے، کیا خوب جان ساری کیا مال زر لٹایا، صدیق کی صداقت ہے جانتا زمانہ، صدیق کی صداقت ہے جانتا زمانہ، اسلام پر لٹایا تنمن اور آشیانا، صدیق کے مراتب ایمان والے جانے، صدیق کے مراتب ایمان والے جانے، صدیق کے مراتب ایمان والے جانے، کفار کا ہے شیوا انگلی فقط اٹھا، صدیق کی صداقت ہے جانتا زمانہ، صدیق کی صداقت